مفتی زرولی خان صاحب رحمۃ اللہ علیہ انتقال کر گئے. ہمارے وطن عزیز پاکستان کے بالخصوص اور عالم اسلام کے بالعموم وہ ایک بے باک نڈر حق گو عالم دین تھے, جس کو حق سمجھتے تھے, بباغ دہل کہتے تھے اور محقق عالم دین تھے. ان کی تحقیق کی وسعت کی وجہ سے ان کو بعض مسائل میں احناف سے اور متفقہ علماء اکرام کی رائے سے انفرادیت بھی بعض اوقات اپنانی پڑتی تھی. تاہم وہ ثقہ وسیع المطالعہ اور انتہائی حق گو بے باک عالم دین تھے, اور ان کی زندگی کے خاص خوبی یہ تھی کہ وہ اپنے مشائخ علماء دیوبند کے سچے عقیدت مند تھے. ان کے گفتگو میں جہاں ایک واشگاف حق کوئی کا اظہار ہوتا تھا, اسی طرح عقیدتوں اور محبتوں بھرے اپنے اکابرین کے بھی تذکرے ملتے تھے. بجا طور پر ایک عالم ربانی کی ہمارے وطن عزیز میں رحلت ہوئی ہے. اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کریں اور عالم اسلام کو ان کا نعم البدل عطا فرمائیں.